جی السلام علیکم انہوں نے شیئر اینڈ کیئر والوں نے بہت زبردست ارینجمنٹ کیا ہے ویری گڈ پلیٹ فارم فار ایوری بڈی اور آج سب لوگوں نے ایون چھوٹے بچوں نے بھی بہت زیادہ انجوائے کیا ہے اور میں سب جو بھی ان کے آرگنائزرز ہیں ان کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہوں کیونکہ ان لوگوں کی ایفرٹ سے جو ہے نا آج یہ اتنا اچھا انہوں نے ایونٹ منعقد کیا ہے سو دے قابل لائق ہے اور قابل تعریف ہے. جزاک اللہ.